औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज की मेरी वीडियो का टॉपिक जो है लोहे मुश्तरी नौचंदी जुमेरात के हवाले से है। ये ख़ास लोहे मुबारका है जो चढ़ते चाँद की जुमेरात को तैयार की जाती है, पहली जुमेरात को। और ये ख़ास लोहे मुबारका सात मुश्तरी में तैयार की जाती है। जैसे कि आप जानते हैं कि जुमेरात का दिन जो है वो स्यारा मुश्तरी से तल्लुक़ रखता है और हर रोज़ जो है तकरीबन 24 के करीब सातें होती हैं। सुबह तुलुए आफ्ताब से लेकर ग़ुरूब आफ्ताब तक और ग़ुरूब आफ्ताब से लेकर तुलुए आफ्ताब तक जो है वो सातें का जो पहर चलते हैं। और आपने अगर कोई सात की टाइमिंग निकालनी है तो आपने तुलु और ग़ुरूब का जो वक्त है उसको मनफी करके जो है आपस में उसके मुताबिक आपने टाइमिंग निकाल लेनी कि कितने घंटे का ये दिन बन रहा है और उसको 12 पे तकसीम करके आपने सात निकालनी। बाज़ का ये 60-55 मिनट की भी हो सकती है, ये 50 मिनट की सात भी हो सकती है मौसम के हिसाब से और वक्त के मुताबिक जो है वो कभी ये 70 मिनट की सात भी हो जाती है और कभी 65 मिनट की सात हो जाती है। इस हिसाब से वो आपने अव्वल सात जो होती है जुमेरात के रोज़, जुमेरात का दिन जो है स्यारा मुश्तरी से तल्लुक़ रखता है, तो इस वाले से पहली सात जो होती है वो मुश्तरी की होती है। तो उसमें सातें निकालने के बाद आपने उसके बाद जो सात के वक्त में जो है लोहे मुश्तरी चढ़ते चाँद की पहली जुमेरात, जैसे ज़ुल्हिज्जा का चाँद चढ़ चुका है, तमाम व्यूवर्स को मुबारकबाद पेश करते हैं नए चढ़ते चाँद की। और इस नए चढ़ते चाँद में नौचंदी जुमेरात को ये चाँद चढ़ा है और इस दौरान जो है ये ख़ुसूसी तौर पर लोहे मुबारका जो है वो तैयार की जाती है। ये लोहे मुबारका जो है कारोबार में तरक्की के लिए, रोज़गार में इजाफे के लिए, आमदन में तरक्की के लिए, अगर कोई कर्ज़ आप पे चढ़ा हुआ है तो कर्ज़ की अदायगी के लिए, अगर आपकी कोई रकम डूब गई है, किसी उधार की शक्ल में डूब गई है या आपकी किसी इन्वेस्टमेंट की शक्ल में डूब गई है, तो उस जो है रकम की वसूली के लिए, हसूल इनाम के लिए, वो लोग जो हसूल इनाम के लिए कोशा होते हैं उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद ये लो है। इसके अलावा ये लो जो है सरकारी जॉब के हसूल के लिए या प्राइवेट जॉब के हसूल के लिए या जॉब रोज़ में तरक्की के लिए, जॉब में जो है वो कामयाबी और तरक्की हासिल करने के लिए जो बहुत ही मौसर, बहुत ही ताकतवर लो है। इसके अलावा शादी रिश्ते में आसानी के लिए और घरेलू सुख के लिए, मियाँ बीवी में आपस में जो है अज़वाजी और घरेलू सुख के लिए जो है ख़ुसूसी तौर पे ये लोग काम करती है। इसके अलावा सफ़र, बैरून मुल्क सफ़र में कामयाबी, इमिग्रेशन वीज़ा के हसूल के लिए, और इसके अलावा सेहत व शफा के हवाले से और फ़तह और नुसरत के हवाले से ये लोहे मुबारका जो है बहुत फ़ायदेमंद है। तमाम मसाइल मुश्किलात के हल के लिए और तालीमी मामलात में कामयाबी के लिए और हर काम में वसअत और कुशादगी के लिए ये लोहे मुबारका जो है लोहे मुश्तरी की ये ख़ास लो है जो नौचंदी जुमेरात को तैयार करती है। और इस ज़ुल्हिज्जा मुबारक का जो चढ़ता चाँद है जो उसके अंदर जो है ये पहली जुमेरात को ये लोहे मुबारका जो तैयार की जाती है और बहुत ही पावरफुल असरात की हामिल है। लोहे मुबारका जो है वो गोल्डन मेटल पे तैयार की जाती है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं कि ये मेटल जो है बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे देखने में बिल्कुल गोल्डन है, सोने की तरह ये लो है मेटल लगता है, क्योंकि ज़माने कदीम में जो है इस स्यारा मुश्तरी से मुतल्लिक़ जो जितने भी अमाल होते थे वो सोने पे तैयार होते थे। वक्त गुजरने के साथ साथ इसको फिर जो है वो सोना महंगा होने की वजह से जो है दीगर धातें भी बीच में आई, लेकिन सबसे बेहतर यही है कि ये गोल्डन मेटल जो है ये सोने की तरह की धात है और इसके ऊपर इसके असरात ज़्यादा होते हैं और ज़्यादा पावरफुल होते हैं। इस लोहे मुबारका को जो है तैयार करने के लिए सबसे पहले आपने जो है जुमेरात को अव्वल सात के रोज़ ये अमल तैयार करना है और तुलुए आफ्ताब के वक्त से ये वक्त शुरू होगा और अगर जितने मिनट की सात होगी उसके मुताबिक आपने तैयार करना है। और तैयार करने से पहले अपना हिसार कर लें और रजालू गैब का ख्याल रखते हुए अपनी सिमत का तयन करके जो है वो अमल को तैयार करें। बखूरात मुश्तरी का अहतमाम करें और सदक़ात मुश्तरी का अहतमाम करें और उससे मुतल्लिक़ जो पढ़ाई है मुश्तरी से वो आपने उसका एहतमाम करना है जिस वक्त आपने लोहे मुबारका तैयार करनी है। और मुरब्बा नक्श तैयार करना है 16 खाने का, और अगर खाने में कसर आ रही है तो कसर के मुताबिक आपने कसर देनी है। कसर से मुराद उस खाने के अंदर जो है एक अदद का जो है वो इजाफा किया जाता है और उसको बाद में चेक किया जाता है, चारों तरफ से अदाद को गिना जाता है। तो अगर ये बराबर आ रहे हैं
اور مین جو نقشی اعداد ہیں اس کے برابر آ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے نقش آپ کا ٹھیک بن گیا ہے۔ اس میں چاروں مقولات جو ہیں شمکائل اور شفکائل اور شمکائل اور اس کے بعد فقتاشائل، یہ تمام مقولات جو ہیں ان کا جو نام ہے یہاں اس لوح مبارکہ پر جو ہے وہ لکھے جائیں گے۔ اور اس کے جو ہے اس کا تیار کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے نام اور والدہ کے نام کے اعداد جو ہیں ان کو آپ نے جمع کرنا ہے، اور اس کے لیے طریقہ کار یہ ہے کہ یہ سورہ حجر جو ہے یہ خاص طور پہ تجارتی فائدے کے لیے، مالی فائدے کے لیے، روزگار میں بہتری کے لیے، شادی اور سفر کے کامیابی کے لیے، ہر کام میں آسانی کے لیے تیار کی جاتی۔ تو اس سورہ حجر کے اعداد آپ نے نکالنے، اور اسماء الحسنہ یا لطیف ہو یا رزاق ہو یا فتح ہو کے اعداد نکالنے ہیں، اور اس کے بعد والدہ کے نام اور اپنا نام جو ہے جو بھی آپ کا نام ہے جس کے لیے لو بنائی جا رہی ہے ان کے اعداد نکالنے، اور اس کے بعد جو ہے مجموعی اعداد جو ہے آپ نے حاصل کرنے ہیں۔ اب مجموعی اعداد میں سے نقشی اعداد نکالنے کے لیے آپ کو -30 کر کے 4 پہ تقسیم کرنا ہے، تو نقشی اعداد آپ کو حاصل ہو جائیں گے، اور نقشی اعداد سے آپ نے یہ جو ہے نقش مبارکہ پور کرنا ہے۔ جیسے نام و والدہ کے اعداد، سورہ حجر کے اعداد، اور یا لطیف ہو یا رزاق ہو اور یا فتح ہو کے اعداد آ جائیں گے، اور اس کے بعد مجموعی اعداد میں سے آپ نے نقشی اعداد کو نکال کے اس کو تقسیم اور منفی کا عمل کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے مربع نقش کے لیے یہ عمل جو ہے وہ خاص طور پہ یہ جو اعداد نکال کے آپ نے یہ مربع نقش جو ہے وہ لکھ لینا ہے۔ لوح مبارکہ کی جو دوسری جانب ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ نے جو ہے اس کے دوسری جانب اس سے متعلقہ جو مقولات ہیں یا کنکائل یا ودائل یا امائل اور یا مہرائل، اور اس سے متعلقہ جو دعا ہے جو اس لوح مشتری کے دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ کندہ کی جائے گی، یہ جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گولڈن میٹل ہے، اس کی دوسری سائڈ پہ یہ جو اللہم افتح لی ابواب دولت و رزق و حب لی رقیہ الکثیرہ و حق یا غنی ہو یا مغنی ہو یا رزاق ہو، اور اس سے نیچے آپ نے طلسمات مشتری جو ہیں وہ آپ نے دے دینے ہیں، اور یہ اس طلسمات مشتری لکھ کے آپ نے اس کو کندہ کر دینا ہے اس گولڈن میٹل کے اوپر۔ گولڈن میٹل کے اوپر ہاتھ سے کھدائی کی جائے گی تو اس کے اثرات ہوں گے۔ بعض کا دیکھا گیا کہ کچھ لوگ وہ جو ہے وہ مشین پہ ٹھپا لگوا لیتے ہیں، مشین کی ٹھپے والی لو لے لیتے ہیں جس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، کیونکہ وہ ایک ڈائی بنی ہوتی ہے، مختصر ایک ہی بنی ہوتی ہے، اور وہ مشین میں ڈال کے جو ہے بار بار ایک ہی طرح کی فوٹو کاپی کی طرح لوہے بنا رہے ہوتے ہیں، اور وہ جعلی لو تصور ہوتی ہے، اس کے کوئی اثرات نہیں ہوتے، بلکہ لو کے حساب سے اس کو لو میں شمار بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اصل لو جو ہے وہ ہاتھ سے باقاعدہ کھدائی کر کے اور باقاعدہ زمین اس لوح کے اندر کھدائی کر کے تیار کی جاتی ہے۔ اگر وہ ٹھپے کی طرح ابھرے ہوئے الفاظ ہیں یا وہ مشینی انداز سے جو ہے کمپیوٹرائز جو لکھائی کر کے آٹومیٹکلی ایک ہی وقت میں بغیر کسی چال کے اور بغیر کسی لوازمات نقش کے جو ہے وہ عمل تیار ہوا ہے، تو وہ ایک جو ہے وہ اس طریقے سے اس کے اثرات کوئی بھی نہیں ہوں گے، نہ اس کو لوح کہا جائے گا۔ لوح پراپر وہی ہوتی ہے جو آپ ایک روحانی عمل کو خود باقاعدہ جو ہے وہ روحانی تقاضوں کے مطابق اس پہ کھدائی کر کے آپ تیار کرتے ہیں۔ تو یہ خاص طور پہ لوح مبارکہ جو ہے نوچندی جمعرات کو تیار کی جاتی ہے، اور اس لوح مبارکہ کے بے شمار فوائد ہیں۔ اس میں یہ روزگار کی بہتری کے لیے آپ چاہتے ہیں، آمدن میں اضافہ چاہتے ہیں، روزگار میں اضافہ چاہتے ہیں، جاب میں ترقی چاہتے ہیں آپ، یا شادی رشتے میں آسانی چاہ رہے ہیں، اچھی جگہ پہ رشتہ شادی چاہتے ہیں کہ آپ وہاں آپ کی ہو جائے، اگر شادی میں تاخیر ہو رہی ہے تو شادی کی بندش ختم ہو جائے، گھریلو نچاکی جو بھی ہیں بیوی کے وہ ختم ہو جائے، بیرون ملک سفر امیگریشن کے مسائل حل ہو جائیں، یا آپ کی تعلیمی معاملات میں مشکلات ہیں آپ کو تو تعلیمی معاملات میں کامیابی چاہتے ہیں تو اس کے لیے بہت مؤثر ہے۔ اس کے علاوہ صحت و شفا کے لیے اور دشمن پہ فتح کے لیے اور ہر طرح کے سحر جادو بندش کے اثرات کو ختم کرنے کے لیے، نحوست کے اثرات کو ختم کرنے کے لیے، رجت کے اثرات کو ختم کرنے کے لیے، ستاروں کی گردش کو ختم کرنے کے لیے بہت ہی مؤثر اور بہت ہی طاقتور لوح مبارکہ ہے یہ۔ اگر یہ آپ بنوانا چاہتے ہیں ہمارے نمبر سکرین پہ دیے گئے ہیں، ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر ذائچہ استخارہ سے آپ ایک سوال کا جواب فری حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنا نام، والدہ کا نام، ڈیٹ آف برتھ یا اندازاً عمر جو ہے ہمیں، اور ایک سوال جو آپ کا ضروری ہے وہ ہمیں وائس کرتے ہیں، ہم آپ کو ایک سوال کا جواب فری بتا دیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی لوح بنوانا چاہتے ہیں جیسے لوح مشتری، لوح شمس، لوح عطارد، لوح مریخ، لوح زہرہ، لوح قمر، لوح شمس اور لوح 7 سیارگان یا لوح 12 بروج بنوانا چاہتے ہیں، یا لوح بندھن یا لوح بندھن شادی بنوانا چاہتے ہیں، یا سفر وسیلہ ظفر کی لوح بنوانا چاہتے ہیں،
یا آپ لوح مراد و حاجت تیار کروانا چاہتے ہیں، کسی بھی مقصد کے لیے لوح بنوانا چاہتے ہیں، تو ہمارے نمبر اسکرین پر دیے گئے ہیں، آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آخر میں آپ سب سے ایک ہی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اپنے اچھے کمنٹ سے نوازیے۔ دعا گوں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری فرمائے، آسانی فرمائے، ترقی فرمائے، دین و دنیا کی تمام حاجات مرادیں پوری فرمائے، مشکلات پریشانیوں کو حل فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔